ناظرین آداب، آزاد نیوز چینل میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ضلع کامرڈی میں عید میلاد النبی و محمدی جلوس بڑے جوش و خروش، عقیدت و احترام کے ساتھ منائی گئی۔ جلوس محمدی محل اسلام پورہ سے گزر کر درگاہ حضرت نرنجن شاہ ولی پر اختتام کو پہنچی۔ میلاد کے موقع پر کامرڈی مسلم جوانوں کی جانب سے خون کا عطیہ دیا گیا۔ اس کے علاوہ فجر نماز کے بعد سے ہی تام کا نظم رکھا گیا تھا۔ جلوس محمدی میں سید مسعود علی خضیر نے انتظامات کیے۔ اس جلوس میں سینکڑوں کی تعداد میں عوام کو دیکھا گیا۔ سب ہاتھ لگاؤ، اسلام پورے کے راستوں سے گزرتا ہوا بارگاہ درگاہ حضرت نرنجن شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ پر پرسکون انداز سے پہنچا ہے۔ ہم اس موقع پر مرکزی میلاد کمیٹی کی جانب سے تمام عالم کے لوگوں کو سے جشن عید میلاد النبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی مبارکباد پیش کرتے ہیں۔ اس موقع پر جن جن بچوں نے اپنی عقیدت کے ساتھ، اپنی سعادت مندی کے ساتھ جلوس محمدی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم میں شریک ہوئے ہیں، ان تمام کا انفرادی طور پر فردن فردن شکریہ ادا کرتے ہیں۔